बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूर मुकद्दम केस के हवाले से कुछ बड़ी अहम अपडेट्स आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा और सोशल मीडिया के ऊपर इस केस के हवाले से बहुत ज़्यादा अफवाहें और झूठी खबरें ज़ेर गर्दिश हैं और आज की ये वीडियो ख़ास तौर पर इस केस से मुतल्लक़ जो सबसे रिलायबल सोर्सेज हैं जिनमें वकला शामिल हैं जो नूर मुकद्दम केस देख रहे हैं और पुलिस के ज़राए शामिल हैं और हमारे वो सहाफ़ी दोस्त जो रोज़ाना अदालत जाते हैं इस केस की लम्हा बलम्हा प्रोसीडिंग से आप लोगों को आगाह करते हैं, उनसे ये सारी मालूमात मैंने ली हैं और ये मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। एक तो आज 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड ख़त्म होने के बाद मरकज़ी मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़र को अदालत में पेश किया गया, लेकिन बाकायदा अदालत में पेशी नहीं हुई। अडियाला जेल से अदालत तक लाया गया, लेकिन अदालत में जो एक जेल के कैदियों के लिए हवालात होती है जिसको बख्शी खाना कहते हैं, बख्शी खाने में ही रखा गया और वहीं से उनको हाज़िरी लगवा कर वापस भेज दिया गया और 1 माह से ज़ायद का वक्त गुज़र चुका है और बहुत सारी क्या सराइयाँ चेमगोइयाँ और बहुत सारी अफवाहें ज़ेर गर्दिश है कि 1 माह से ज़ायद वक्त गुज़रने के बावजूद मरकज़ी मुलज़िम को जज के सामने कमरा अदालत में क्यों नहीं पेश किया जा रहा और क्या आया इस हवाले से कोई डील हो चुकी है और कुछ डील की ख़बरें भी हैं, वो भी आगे चलकर डिस्कस करते हैं। लेकिन जो इस केस के जो सबसे रिलायबल सोर्सेज हैं यानी कि जो वकला हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, बड़े बड़े सीनियर लोग उनमें शामिल हैं चूँकि उन्होंने अपना नाम मख्फी रखने की दरख्वास्त की है, इसलिए आप कह लें कि जो इस केस को ओवरऑल देख रहे हैं, जो बतौर वकील अदालत में पेश होते हैं, उनके मुताबिक चूँकि अदालत की छुट्टियां थीं और अदालत की छुट्टियां होने की वजह से जो मुतलका जज जिनके पास ये केस लगा हुआ था वो अवेलेबल नहीं थे, उनकी जगह ड्यूटी जज थे और ड्यूटी जज का काम यही होता है कि कोई भी केस जिसमें जुडिशल रिमांड हो या फ़िज़िकल रिमांड हो वो उससे मुतल्लक़ यानी कि केस की जो चुनिंदा चीज़ें होती हैं उससे मुतल्लक़ वो समाअत करते हैं। केस के मेरिट्स के ऊपर या बाकायदा ट्रायल के ऊपर वो समाअत का हिस्सा नहीं होते। चूँकि अभी तक केस इब्तदाई मरहले में था, हतमी चलान पेश नहीं हुआ, तो वो सिर्फ जुडिशल रिमांड और फ़िज़िकल रिमांड और चलान की हद तक मामला देख रहे थे। अब चूँकि अदालत की छुट्टियां ख़त्म हो गई हैं, चलान तैयार हो गया है, अब बाकायदा सेशन जज की अदालत में ये चलान भेजा जाएगा और अगले 24 से 48 घंटों के अंदर अंदर फ़र्द जुर्म आयद हो जाएगी और फ़र्द जुर्म आयद होने के बाद पुलिस ज़राए और जो इस केस के अंदर शौकत मुकद्दम साहब की फ़ैमिली की तरफ से जो वकला पेश हो रहे हैं उनके मुताबिक मैक्सिमम 2 माह के अंदर या ज़्यादा से ज़्यादा 90 दिन के अंदर इस केस का फ़ैसला हो जाएगा। दूसरा, इस हवाले से एक बड़ी मैं तो कहूँगा कि नामुनासिब और इंतहाई घटिया कैंपेन चल रही है कि नूर मुकद्दम के वालिद शौकत मुकद्दम ने जो मुजरिम ख़ानदान है उनके साथ किसी किस्म की कोई डील कर ली है या उनका कोई तस्फिया हो चुका है और डील के अवज़ उनको ऑस्ट्रेलिया में कोई वहाँ पर जायदाद, गाड़ियाँ और कैश वगैरह मिला है। ये इस तरह की ख़बरें चल रही हैं और बहुत जल्द इस केस के अंदर तस्फिया और बाकायदा मुआहिदा सामने आ जाएगा। जब हमने इस हवाले से जितने भी मोतबर ज़राए हैं उनसे बात की, उन्होंने सख्ती से इस बात की तरदीद की और ख़ास तौर पर जो शौकत मुकद्दम साहब के वकील हैं उनके मुताबिक किसी किस्म की कोई बातचीत, किसी किस्म का कोई राब्ता, किसी किस्म की कोई पेशकश सवाल ही पैदा नहीं होता और किसी किस्म की कोई मुलाकात, ये तो बिल्कुल इंतहाई नामुनासिब बात है। ये उनके ज़ख्मों पर नमक छिड़कने के मुतरादिफ़ है जो इंसाफ के लिए दर बदर भटक रहे हैं, जिन्होंने अपनी जवान बेटी की मैयत अपने हाथों से, कटी फटी मैयत अपने हाथों से दफन की, उनके लिए तो किसी किस्म का जवाज़ ही नहीं पैदा होता और ये उनके लिए इस तरह की बातें, इस तरह की ख़बरें इंतहाई तकलीफ़ का बाइस हैं। उसके अलावा अमरीकी सफारत खाने के हवाले से भी मैंने भी गुज़श्ता वीडियो में बात की और डिटेल के साथ की। चंद लोग इस तरह की ख़बरें ख़ास तौर पर ट्विटर पर, फेसबुक पर
اور یوٹیوب پر ویڈیوز بھی سامنے آ چکی ہیں، پھیلا رہے ہیں کہ امریکی حکومت، امریکی سفارت خانہ متحرک ہو چکا ہے، اور امریکی سفارت خانہ جس طرح ریمنڈ ڈیوس کو پاکستان سے چھڑا کر لے کر گیا، اس طرح امریکی حکومت اپنے شہریوں کو پاکستان کی عدالتوں سے، پاکستان کی پولیس سے اسی طرح ریمنڈ ڈیوس کی مانند عنقریب چھڑا کر لے جائے گی، اور تمام تر معاملات طے پا گئے ہیں۔ بہت سارے وکلاء سے اس حوالے سے بات ہوئی کہ کسی بھی امریکی شہری کے دوسرے ملک میں ٹرائل سے متعلق امریکی قوانین اور امریکی حکومت کا ماضی اس طرح کے ایگزامپلز میں، اس طرح کے کیسز میں کیا بتاتا ہے، تو ان کے مطابق پہلی بات تو یہ کہ امریکہ یا امریکہ کی حکومت، امریکہ کا محکمہ خارجہ، ان کا سفارت خانہ کسی دوسرے ملک میں عدالتوں پر، ٹرائل پر، پولیس پر کسی صورت اثر انداز نہیں ہو سکتا۔ اور دوسرا، امریکہ کے اپنے قوانین کے مطابق ان کا کوئی شہری کسی دوسرے ملک میں جرم کرتا ہے تو اس کو اس ملک میں نہ صرف ٹرائل کا سامنا کرنا پڑے گا، بلکہ جس جگہ جرم ہوا، یعنی کہ کوئی امریکہ کا شہری برطانیہ، جرمنی، فرانس یا پاکستان میں جرم کرتا ہے تو اسی ملک میں جہاں پر جرم سرزد ہوا وہیں اس کا ٹرائل ہوگا، وہیں وہ سزا کاٹے گا۔ اب یہ ضرور ہے کہ اپنے شہری کی جان کی سلامتی اور رائٹ آف فری اینڈ فیئر ٹرائل کے لیے امریکی حکومت اس کو معاونت کرتی ہے، وکیل پرووائڈ کرتی ہے، لیکن چونکہ ان کو جو جعفر خاندان ہے، پاکستان کا امیر ترین خاندان ہے، ارب پتی کھرب پتی لوگ ہیں، ان کو وکیلوں کی کوئی کمی نہیں۔ ان کے ایک اشارے پر پاکستان کے بہترین سے بہترین وکیل دوڑے چلے آئیں گے، کیونکہ ان کو وکلا کو بھی معلوم ہے کہ لاکھوں کروڑوں فیس کی مد میں ہمیں یہاں سے مل سکتے ہیں۔ ہاں، ایک چیز ضرور ہے کہ امریکہ کا کوئی بھی شہری کسی دوسرے ملک میں ایک ایسے جرم میں سزا کاٹ رہا ہے جس میں اس کو سزائے موت ہو سکتی ہے، یا اس کو سزائے موت سنا دی گئی اور اس سزائے موت پر عمل درآمد ہونا ہے، اس معاملے پر تھوڑا سا یہ جو کیس ہے یہ تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ ہے، کیونکہ امریکہ کی حکومت سزائے موت کے حوالے سے، خاص طور پر اپنے شہریوں کو ہونے والی سزائے موت کے حوالے سے جو دوسرے ممالک میں وہ فیس کر سکتے ہیں، بڑا شور شرابہ ڈالتی ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں بھی سزائے موت کے خلاف اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ آواز بلند کرتی ہیں، لیکن چونکہ اگر یہ معاملہ یورپی یونین کے کسی شہری کا ہوتا تو کہہ سکتے تھے کہ پاکستان کی حکومت کو دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ یورپی یونین کے بہت سارے ممالک میں، بلکہ تقریباً تمام یورپی یونین میں سزائے موت ختم ہو چکی ہے، لیکن چونکہ امریکہ کی کچھ ریاستوں میں ابھی بھی سزائے موت دی جاتی ہے تو امریکہ کے پاس کوئی اخلاقی جواز نہیں ہوگا۔ شور شرابہ کرنے کے باوجود امریکی حکومت کسی صورت اس سزائے موت کو، اگر ملزم ظاہر جعفر کو سزائے موت ہوتی ہے تو اس کو پھانسی کے پھندے تک جانے سے نہیں روک سکتی۔ اس کے علاوہ بہت سارے لوگ بہتان لگا رہے ہیں، بہت سارے لوگ الزام لگا رہے ہیں، اور بڑی گھٹیا بات ہے کہ جو مقتولہ نور مقدم تھی اس کا مرڈر اس وجہ سے ہوا کیونکہ وہ پریگننٹ تھی، اور جو مرکزی ملزم ظاہر جعفر ہے اس نے ثبوت ختم کرنے کے لیے یا کہہ لیں کہ اپنا گناہ چھپانے کے لیے قتل کیا۔ اور وہی بات وکٹم بلیمنگ جو پہلے دن سے ہم بات کر رہے ہیں، اور جب ہم نے اس حوالے سے اس پہلو پر اپنے سورسز سے بات کی تو بہت ساری نئی چیزیں ہمارے لیے بھی سامنے آئیں۔ ایک تو جو سب سے اہم اور نئی چیز تھی وہ یہ کہ کسی بھی خاتون کے مرڈر کی صورت میں جب پوسٹ مارٹم ہوتا ہے، چاہے وہ مرڈر کسی بھی حالات میں ہوا ہو، پوسٹ مارٹم کے دوران اس بات کا، اس پہلو کا جائزہ لیا جاتا ہے کہ آیا قتل سے پہلے مقتولہ پریگننٹ تھی یا نہیں تھی۔ دوسرا پہلو جو فرینزک کروایا گیا اور جو پوسٹ مارٹم کے بعد جو فرینزک ہوا، اس پورے پروسیس میں، اس پورے سائنٹیفک پروسیس میں کسی جگہ بھی پریگننٹ ہونے کی نہ تو کوئی بات سامنے آئی، نہ کوئی اس حوالے سے کوئی ثبوت سامنے آیا، نہ کسی بھی فرینزک رپورٹ میں، اور جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اس میں اس حوالے سے کوئی بھی اس طرح کی چیز کسی صورت سامنے نہیں آئی۔ اب یہ وہ سارے فیکٹس ہیں
جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے، لیکن بڑا دکھ ہوتا ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ جن کی جوان جہان بچی کو بے دردی سے قتل کیا گیا، بجائے ان سے ہمدردی کرنے کے چند ویوز لینے کی خاطر وکٹم بلیمنگ کی جاتی ہے، چند ویوز لینے کی خاطر ان کے زخموں پر نمک چھڑکا جاتا ہے، جھوٹ بولا جاتا ہے، تہمت لگائی جاتی ہے، افواہیں پھیلائی جاتی ہیں۔ یہ بڑا تکلیف دہ ہے۔ میری بھی آپ سے گزارش ہے کہ فیکٹس پر بات کریں، فیکٹس کے اوپر لوگ آپ کو دیکھیں گے، لوگ دیکھنا چاہتے ہیں، فیکٹس کے اوپر آپ کو ویوز بھی ملیں گے، لوگ اپریشیٹ بھی کریں گے، اور میری بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ جو فیکٹس سامنے آئیں وہی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے جائیں۔ مجھے شفقت علی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ جیسے جیسے اپڈیٹس آئیں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔